बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैंने हाँ दोस्तों आपको बताया था कि क्लास नंबर 3 में आपको मैंने बताया था कि दरवाज़ा और विंडो बनाने का तरीका कि प्लाट में जब आप प्लाट को बनाते हैं तो ये होती है बेसिक। ये जो ड्राइंग मैं बना रहा हूँ इसको हम कहते हैं आर्किटेक्चर ड्राइंग। ये तो मैं एक आपको सिर्फ छोटे पैमाने पे बना कर दिखा रहा हूँ कि ये इस तरह हम जो ड्राइंग बनाते हैं इसको आर्किटेक्चर कहते हैं। इसके बाद इसका एलिवेशन होता है, इसका सेक्शन होता है और इसके बाद इसकी फाउंडेशन बनाई जाती है। सबसे पहले आर्किटेक्चर एक प्लान डिजाइन किया जाता है, उसके बाद उसकी फाउंडेशन और डिटेल वगैरह, स्ट्रक्चर की डिटेल वगैरह, इलेक्ट्रिकल की, प्लम्बिंग की, हर चीज़ डिटेल बनाई जाती है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह एक एक चीज़ बताऊंगा जिसमें आप बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि आप कोई भी बिल्कुल नॉन टेक्निकल बंदा भी ड्राइंग बनाना सीख जाएगा। तो अभी हम शुरू करते हैं चौथी क्लास। मैंने आपको दरवाज़ा बनाना सिखाया था कि आप दरवाज़ा किस तरह लगा सकते हैं। और अभी यहाँ पे जो आपने देखा होगा कि इस तरह करके दरवाज़ा लगे होते हैं। तो इसके लिए हम एक बस अपने साथ से एक फॉर्मेट बनाना होता है, तो हम इसको बस 4 फुट लिख लेते हैं, 4 फुट इस तरह और 3.5 फुट इस तरह। इसको हमने गोलाई में बनाने के लिए PL एंटर, इस पॉइंट पे क्लिक करना है और ए एंटर करना है और इस तरह कर देना है। और इसके साथ जो हम 4.5 इंच का खसका बनाते हैं उसको 4.5 और इस तरह 4.5 और इस तरह इसके साथ मिला देते हैं। इसका हम एक ब्लॉक बना देते हैं, बी एंटर करके यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं डोर। डोर लिखना है। डोर लिखने के बाद हमने इसको सिलेक्ट करना है, इस जगह से पकड़ के हमने इसको सेलेक्ट कर दिया। ये हमारा डोर का लोगो बन गया। अभी हमने इसको मूव करना है। मूव करने के लिए हम एम की कमांड लगाते हैं। एम की कमांड लगाकर हम इसको यहाँ पे मूव कर लेते हैं। ये रोटेट की कमांड मैंने लगाई है RO, जिससे अब मैंने इसको पकड़ के रोटेट किया है। अभी आपने ये चीज़ देखनी होती है कि अगर आप इस जगह पे दरवाज़ा लगाते हैं, इस जगह पे, वो तो बहुत बुरा लगेगा। लिहाजा दरवाजे को सीधा लगाने के लिए हम इसको MI एंटर करेंगे और इसको मिरर कर देंगे, क्योंकि दरवाजे का जो पल्लू है वो खुल के इस तरफ आए। ये हमने दरवाज़ा लगा दिया है। ये हमारा, इसका हम कलर चेंज कर देते हैं क्योंकि हमें पता हो कि ये हमारे दरवाजे की। कलर चेंज करने के लिए वही चीज़, ब्लॉक को डबल क्लिक करेंगे तो ब्लॉक ओपन हो जाएगा। ये देखिए हमने कलर चेंज कर दिया है। इसको हम क्लोज, सेव चेंज, ये दरवाज़ा लग गया। अभी इसमें ये दरमियान में लकीर नहीं होती, दरवाजे के ये दरमियान में वो लकीर खत्म करनी है। ये को हमने रोटेट किया। मैं आपको इसका दोबारा बताता हूँ तरीका। ये है 4 फुट 5 फुट। इसको बनाने के लिए PL की एंटर कमांड डाली। कमांड लगाने के बाद इसको ए एंटर, L एंटर किया। ये गुलाई बन गई। आप इसको इंची इंची बस क्योंकि 2 इंच का वैसे तो होता है दरवाजे का पल्ला, आपने इंची इंची इसको इस तरह कर लेना है, ऑफ सेट डाल देना है। ऑफ सेट लगाने के बाद अभी आपने यहाँ पे एक 4.5 इंच का खसका बनाना है।
یہ 4.5 انچ کا خسکا بن، یہ ہم نے لکیر ختم کر دی کیونکہ یہ ہمارا کمپلیٹ دروازہ بن گیا۔ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہمارا ایک دروازے کا نمونہ بن گیا۔ اس کو ہم نے بلاک کرنا ہے بی انٹر، یہاں پہ ہم نے ڈور لکھ دینا ہے، اس کو سلیکٹ کیا، اوکے اس کو ڈبل کلک کرنا ہے۔ ڈبل کلک کرنے کے بعد آپ نے اس کو اس کا کلر چینج کر دینا ہے، کوئی بھی کلر آپ اس کا اپنی مرضی سے رکھ سکتے ہیں، اور اس کلوز بلاک ایڈیٹر کو سیو کر دینا ہے۔ ابھی آپ نے اس کو موو کرنے کے لیے ایم کی کمانڈ لگانی ہے، ایم کی کمانڈ لگا کر آپ نے ادھر اس کو رکھ دینا ہے، اور وہ روٹیٹ کی کمانڈ لگائی اور اس طرح کر دیا۔ اچھا ابھی یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے یہ دروازہ لگایا ہوگا 3.5 فٹ کا، تو ہماری یہ ڈیمینشن بالکل 3.5 فٹ ہونی چاہیے۔ اس کے لیے ہم اس کو اے انٹر، اے ایل انٹر، یہ پکڑے ادھر سے اور ادھر سے پکڑ کر اس طرح رکھ دیا اور وائی انٹر کر دیا۔ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل اس جگہ پہ سیٹ آ جائے گا۔ اے انٹر سلیکٹ کیا، پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کو ادھر سے یہاں اور اس کونے سے پکڑ کر یہاں سینٹر میں وائی انٹر کر دیا، تو یہ آپ کا دروازہ لگ گیا۔ لیکن آپ اس کو مرر کر کے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا دروازہ دیوار کے ساتھ آئے، آپ نے اس طرح اس کو مرر کر دینا ہے۔ جبکہ آپ کو اس چیز کا پتہ چل گیا کہ دروازہ کس طریقے سے آپ بنا کے اس کو لگا سکتے ہیں اور سیٹ کر سکتے ہیں، جو چھوٹی موٹی چیز کمی پیشی ہو وہ آپ اس کو سیٹ کر سکتے ہیں۔ ابھی کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی اس لیے میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اسی طریقے سے پھر آپ نے ادھر دروازہ لگانا ہے، ایم انٹر ایل انٹر، 4.5 کا آپ نے آف سیٹ دینا ہے کیونکہ وہ 7.8 کا خسکا ہو جاتا ہے، سیٹ 3.5 فٹ، وہی کمانڈ دوبارہ آف سیٹ کی لگائی میں نے اور اس کو اس طرح کر کے کٹ کر دیا۔ یہ ہوتی ہے بیسک آرکیٹیکچر، یہ ڈرائنگ، اس کو میں آرکیٹیکچر ڈرائنگ آپ کو بنانا سکھا رہا ہوں، چھوٹے پیمانے پہ ہے لیکن میں آپ کو بڑی ڈرائنگ بھی انشاءاللہ دکھا دوں گا کہ کس طریقے سے بنائی جاتی ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسی طریقے سے، یہ اس کا میں تھوڑا سا دروازے کا زیادہ رکھ دیا لیکن آپ اس کو سیٹ کر لیجیے گا، وہ بھی میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا۔ اس طریقے سے آپ نے دروازے لگاتے جانا ہے۔ ونڈو لگانا، دروازے لگانا میں نے آپ کو اس کلاس میں بتا دیا، جب آپ سٹیپ بائی سٹیپ چلیں گے تو آپ کو ہر چیز کی سمجھ آ جائے گی، تو اگر آپ تیزی سے سیکھنا چاہیں گے تو پھر آپ کچھ بھی نہیں سیکھ سکیں گے۔ اس میں میں نے 3 کمانڈیں یوز کی، موو، ایم انٹر، پھر بتا رہا ہوں، ایم انٹر کیا، اس کو سلیکٹ کیا اور ماؤس کا لیفٹ کلک کیا اور اس کو لے کر جا کر کسی بھی جگہ پہ موو کر دیا۔ دوسری کمانڈ وہی آف سیٹ والی بتائی، اور تیسری کمانڈ اس کو روٹیٹ، آر او انٹر، آپ اس کو کسی جگہ پہ سلیکٹ کر کے ادھر سے پکڑ کے کسی جگہ پہ بھی روٹیٹ کر سکتے ہیں۔ تیسری کمانڈ آپ کو ایم آئی مرر بتائی کہ آپ اس کو سینٹر سے کر کے مرر کر سکتے ہیں، اس کی روٹیشن چینج کر سکتے ہیں۔ یہ تھی چوتھی کلاس، انشاءاللہ ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے 5ویں کلاس میں۔ یہ پلاٹ جس طرح مکمل ہوگا تو انشاءاللہ آپ آدھا آٹو کیڈ سیکھ چکے ہوں گے۔ آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور ہمارے چینل کو مزید سے مزید شیئر کیجیے اور سبسکرائب کیجیے۔ انشاءاللہ آپ کو ایک پرفیکٹ آرکیٹیکچر، اسٹرکچر، الیکٹریکل، پلمبنگ، فاؤنڈیشن ٹیل بنانے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ ہر کام میں تھوڑی سی بائی میرے دیر لگتی ہے لیکن جو پراپر طریقے سے بتاتا ہے وہ آپ کو بالکل ایگزیکٹ چیزیں جو بتا رہا ہوں، اس میں اگر آپ کو کوئی سمجھ نہ آئے تو آپ میرے یوٹیوب چینل میں جا کر مجھے میسج سینڈ کر سکتے ہیں کہ ہمیں اس جگہ پہ سمجھ نہیں آئی، میں آپ کو دوبارہ ریوائز کر کے وہ چیز بتا دوں گا۔
اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. دوستوں اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.